ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। वॉइस ऑफ साउथ एशिया के लंदन स्टूडियो से टेबल टॉक विद मुक़ीम अहमद में आप सबको खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान की सियासत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं PTI की रहनुमा ज़ेबा नाज साहिबा, और हमें लाहौर से ज्वाइन किया पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा औरंगज़ेब बरकी साहब ने। आप दोनों की तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का पहला सवाल बरकी साहब आपसे है कि PTI से जो माल गनीमत दूसरी पार्टियों के हाथ लगा, उसमें से पीपल्स पार्टी का हिस्सा बहुत कम रहा, बल्कि ये हुआ कि बलूचिस्तान के जो वज़ीर आला हैं अब्दुल कुद्दूस बज़िंजो, उन्होंने ख़त लिख के इनकार कर दिया। तो ये क्या वजह हुई? क्या इस्टेब्लिशमेंट ने पीपल्स पार्टी के साथ कोई हाथ कर दिया? मेरा नंबर वन तो ये पोजीशन है जी कि हमारे पीपल्स पार्टी वाले जो रैंक एंड फाइल है, आई कांट से अबाउट जरदारी साहब और बिलावल साहब, बट उनके नीचे जितने भी लोग हैं वो इनको लेना ही नहीं चाहते थे। बहुत रेजिस्टेंस, एक दो जो आए भी हैं सो कॉल्ड इनके मेंबर्स, उन ये दो तीन आए हैं शायद, उनको भी लोगों ने रिजेंट किया कि जी हमें ये नहीं चाहिए। जो कभी एक पार्टी में, कई हमारी पार्टी में से गए हुए थे, कोई नून लीग में से थे, ये लोग सारे मतलब इनकी स्ट्रिंग्स पुल करते तो उधर चले जाकर को हमें छोड़ के चले जाएंगे। तो मेरा ख्याल है हमने इनकरेज नहीं किया। एम्पल इन लाहौर दो तीन एम्पल होल्डर्स ने अप्रोच किया, मगर आगे उनका नाम ही नहीं दिया प्रेसिडेंट साहब को, जरदारी साहब को, क्योंकि हमारे जो वर्कर है वो भी खुश नहीं है कि इनको हमने अपने साथ। तो आप ये कह रहे हैं कि अंगूर खट्टे हैं? नहीं, अंगूर नहीं खट्टे। जो आएगा, जिस पार्टी में जाए, जिस पार्टी में भी जाएंगे लोग इनको वोट नहीं देंगे लोटों को, इनके नफरत है। ज़ेबा साहिबा, जैसे एक डेवलपमेंट ये हुई जैसे वो कि PTI पार्लियामेंटेरियंस के ज़ियाउल्लाह बंगिश का कहना है कि PTI से आम इंतखाबात में इत्तेहाद के लिए तैयार हैं। तो क्या परवेज खट्टक की पार्टी से इत्तेहाद कर लेंगे आप? जी नहीं, बिल्कुल नहीं करेंगे। जो पार्टी से निकलेंगे लोग, वो दोबारा PTI में कभी इंटर नहीं होंगे। आपको पता होना चाहिए कि ये जो जितने लोग पहले छोड़ के चले जा चुके हैं, उसमें पर इमरान खान साहब ने ये कह दिया था कि जो मेरी पार्टी को छोड़ के चला गया वो उस पार्टी का नाम इस्तेमाल करे। वो बिल्कुल मेरी पार्टी का नाम मत इस्तेमाल करे। जिस पार्टी में गए हैं उसी पार्टी का नाम यूज करें। और लोगों ने उनकी इस हरकत से उन्हें अपनी नजरों से भी गिरा दिया और अपने आप से भी दूर कर दिया। अब PTI में उनकी कोई गुंजाइश नहीं है, और किसी और पार्टी में जाना या आना ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना। बंगे साहब की पार्टी में बिल्कुल नहीं होगा ऐसा कुछ भी। बरकी साहब, इतनी तेज रफ्तार, बर्क रफ्तार कानून साजी हुई है जिसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती, कि इस इजलास में 54 बिल पास हुए, और ये भी हुआ कि कोरम पूरा नहीं था, उसके बावजूद धड़ाधड़ जो है आंखें बंद करके बिल पास होते रहे। 29 से ज़्यादा यूनिवर्सिटियों के बिल मंजूर कर लिए गए, न बगैर ये देखे कि वो यूनिवर्सिटी किसी नाले पर बनी हुई है, उसके पास दूसरा कमरा भी है कि नहीं, वाइस चांसलर कोई क्वालिफाइड है, यूनिवर्सिटी का चार्टर मंजूर हुआ है, यूनिवर्सिटी के पास कोई स्टाफ, कोई प्ले ग्राउंड, कोई फैसिलिटीज़ या लेबॉर्ट्री है। एक वो जिस तरह नोट छापे जाते हैं, सुना है कि लोगों ने उस तरह ये बिल छापे हैं और उससे फ़ायदा उठाया है। तो मैं ये हैरान हूँ कि आपके पास ऐसे ऐसे तजर्बाकार पार्लियामेंटेरियंस हैं, आपने या आपकी पार्टी ने या जो आपके पार्लियामेंटेरियंस हैं, उन्होंने वो कोई रोल अदा नहीं किया, उस चीज़ को रेस्ट्रिक्ट करने की कोशिश नहीं की कि कानून साजी जो भी हो वो मयारी हो। ऐसी कौन सी आफत आ गई है कि आंखें बंद करके कोरम के बगैर जो है वो मंजूरी दी जा रही है? क्या कहेंगे? पाकिस्तान का है, मेरा नहीं ख्याल किसी अफ्रीकन कंट्री का भी होगा। बुरी हालत है पाकिस्तान की इस वक्त।
قائد اعظم قبر میں بیٹھ کے رو رہا ہے کہ کیا میں نے ملک بنایا تھا اور کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ. رشوت ستانی ہے. جس کا شریف بردرز میں سے کوئی آدمی انچارج ہوگا وہ ملک کا بیڑا غرق نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا. ان کی یہ حالت ہے کہ شہباز شریف ذرا انہیں کہ نارکلی بازار کا چکر لگا کے دکھیلے یا گلشن راوی کا یا مال روڈ کا، لوگ جوتے ماریں گے اس کو. پیپلز پارٹی تو خاموش ہے کہ ہمارے پاس تو فارن افیئرز کا منسٹری ہے جو کہ بلاول صاحب اچھا کر رہے ہیں، پاک ایران کا اچھا ہو گیا ہے، باقی ملکوں سے اچھا تعلق بنا رہے ہیں. جو انٹرنل ہے بجلی کا، پانی کا، یہ انٹیریئر کا، یہ سارا نون لیگ کے پاس ہے. وہ اپنی من مانی کرتے ہیں. ان کی عادت ہی ہے رشوت لے کے کام کرنے کی. اس طرح کی یونیورسٹی میں وداؤٹ مطلب انویسٹیگیٹنگ، اور ہمارے لوگ ہیں، فرت اللہ بابر ہماری پارٹی کا آدمی ہے، کندی ہماری پارٹی کا آدمی ہے، رضا ربانی جس نے بل پھاڑ دیے ہیں. تھوڑے سے تو لوگ ہیں ہماری پارٹی کے اس وقت اسمبلیوں میں، تو انہوں نے تو ریزسٹ کیا ہے، اور یا ایک آدھا جماعت اسلامی کے آدمی نے ریزسٹ کیا ہے، باقی تو کوئی ریزسٹ نہیں کر رہا. سب کے موج ملے لگے ہوئے ہیں، ڈیولپمنٹ فنڈز مل رہے ہیں. پری پول ریگنگ ہے یہ. کل کو ہو سکتا ہے میں بھی ریٹ کر دوں کہ یہ پری پول ریگنگ ہے جو آج کل 20-20 کروڑ روپے دے رہے ہیں اپنا ایم این ایس کو اور دوسرے لوگوں کو. یہ حال ہے. میں تو نہیں لیا 1 روپیہ بھی. یا ہمارے کیسے ہمارے جو لاہور کے پنجاب کے لیڈر ہیں کسی کو نہیں ملا پیسہ، نہ ہم نے لیا نہ مانگا. یہ پتہ نہیں کس کو دے رہے ہیں. آپ نے دیکھا نہیں آٹا آیا تھا کدھر کیا نیب کا اسکینڈل، کروڑ روپے کا آٹا غائب کر دیا انہوں نے ایم این اے ایم پی کے کینڈیڈیٹ جو تھے نون لیگ کے. جو پنجاب گورنمنٹ ہے وہ ملازم بنی ہوئی ہے نون لیگ کی. محسن نقوی ان کا غلام ایسی ہے. اچھا لیں جی زیبا صاحب یہ فرمائیے کہ اگر آپ کی پارٹی کے چیئرمین عمران خان گرفتار ہو گئے اور نااہل ہو گئے تو آثار یہ دکھ رہے ہیں کہ ووٹر نہیں باہر آئے گا، تو اس صورتحال میں پارٹی کیا اسٹریٹجی اپنائے گی؟ میں تھوڑی سی تفصیل میں پیچھے جانا چاہتی ہوں، اگر مجھے اجازت دیں تو میں تھوڑی سی ایک بات شیئر کرنا چاہتی ہوں آپ سے. کریں. میں کہتی ہوں حکمرانوں نے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جتنے بھی پیچھے یہ انہوں نے گنڈا گردی کی ہے اس کا مین ریزن کیا تھا؟ اور پاکستان یہ طریقہ انصاف کے رہنماؤں کو آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کسی طریقے سے بھی یہ چھٹیوں کے دن تھے محرم کے، اس میں بھی انہوں نے پکڑ دکڑ ان کی چھوڑی نہیں ہے. اور یہ بھی دیکھ لیں کہ شہباز شریف صاحب نے کیا کہا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ میں وزیر اعظم پاکستان جو ہیں شہباز شریف صاحب نے آج جو بڑے خوشگوار ماحول میں اس بات کا ارادہ کیا اور انہوں نے کہا کہ میں شروع سے لے کے آج تک جرنیلوں کو لیتا رہا ہوں اور میں اپنے لیے مفادات کے لیے نہیں ملتا، میں ان کو عوام کی فلاح کے لیے ملتا ہوں. تو میں ان سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ بتائیں کہ جتنے بھی جرنیل تھے اس سے پہلے 30 سالوں میں آئے، اس میں مجھے بتا دیں کہ کون سے لوگ تھے جو پہلے آپ جن کو نہیں گھسیٹتے تھے، جن کو آپ نہیں برا بھلا کہتے تھے، سب کو آپ نے گالیاں نکالی. وہ باجوہ صاحب تھے، کیانی صاحب تھے، جتنے بھی آج سے 30 سال پہلے جرنیل آئے، کوئی بھی جرنیل ایسا نہیں تھا جن کے آپ معتبر نہیں ہوئے. اب مجھے کیوں نکالا؟ مین ریزن وہ باجوہ کا نام لے لے کے نواز شریف صاحب کا گجرالے جلسے میں انہوں نے تقریریں کی، اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے جو جلسے میں جلوسوں میں تصویریں لگائیں. یہ جرنیلوں کی خدمت ہے، یہ جرنیلوں کی ان کو ملنے کی بات انہوں نے یہ بعد میں یہ بات کی ہے. اگر آپ 1.5 سال سے یہ حکمران ہے، آپ نے یہ تشہیر کیا ہے کہ میں باجوہ کو نہیں ملتا، میں کسی کو بھی نہیں ملتا. میں شہباز شریف صاحب سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ میرے قائد طریقہ انصاف کے سربراہ عمران خان صاحب جو پنڈورا باکس انہوں نے کھولا ہوا ہے ان کے بارے میں وہ آپ کو بھی پتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے اور عوام کو بھی پتا ہے.
आप जितना भी इनके करीब जाएंगे, जितने भी इनके दाद रसी करेंगे, जितनी भी आप इनकी चमचगिरी करेंगे, अवाम की तरफ से आपको जरा भी दाद रसी नहीं मिलेगी। ये चूहे बिल्ली का खेल स्टैब्लिशमेंट ने जो दिखाया है, ये जो पीडीएम का लिबादा उड़ा हुआ है और ये जो उन्होंने खेल खेला हुआ है, और अवाम को जो घास चराने का कर रहे हैं, ये अवाम को, मैं समझती हूँ कि मैं आपको अपने, ये कहते थे मैं कपड़े बेच के सस्ती रोटी और खाना देने आया हूँ। अभी तो ये इतना कमा चुके हैं, ये सोने के भी कपड़े, अब ये बटन भी सोने के, अब ये जूते भी सोने के पहनना शुरू कर दिया इन्होंने। और अब ये और क्या अवाम को रिलीफ देंगे? अब इससे ज्यादा बड़ी रिलीफ हो क्या सकती है? मुझे तो ये नहीं समझ आ रही इनकी। और ये तोशा खाना इमरान खान साहब के लिए BMW गाड़ी तो मरियम नवाज साहबा ने ली थी, और नवाज शरीफ साहब ने नहीं ली थी, शहबाज शरीफ साहब ने गाड़ियां नहीं ली थी। मरियम साहबा जो वैसे भी वो जूस के और औरतों के, खवातीन के जो जर के लिए इस्तेमाल होती है, ज़बैश के लिए इस्तेमाल होती है, मैं नाम नहीं लेना चाहती ऐसी चीज की, वो भी मरियम नवाज साहबा ने लिए है ना। इनको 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 नहीं पता कि ये सारे कहाँ से लिया है। अवाम इमरान खान साहब को किसी सूरत में छोड़ नहीं सकती। इनमें अगर जुर्रत है ये इलेक्शन करवाए और अवाम का देख लें कि अवाम किसके साथ है। अवाम तरीके इंसाफ के उम्मीदवारों के साथ है, और तरीके इंसाफ जो है लोगों की आखिरी उम्मीद है। मैं समझती हूँ खैबर से लेके कराची तक, गिलगित बल्किस्तान, कश्मीर में हर जगह एक ही बात की जाती है, जो तरीके इंसाफ है, जिसको ना कोई हरा सकता है, ना इनको कोई बेच सकता है, ना उसको कोई भगा सकता है, और ना ही किसी माई के लाल में इतनी जुर्रत है कि वो ये कारनामा करवा के दिखाएं। मैं समझती हूँ अवाम इमरान खान साहब के साथ है, परवेज इलाही साहब के साथ है, क्योंकि हम परवेज इलाही साहब सदर पंजाब, परवेज इलाही साहब जो इमरान खान साहब के साथ डटे हुए हैं और कंधे के साथ कंधा मिला के इस एज में जेल काट रहे हैं, इस तंगदस्ती में, और उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का कहा जा रहा है कि आज अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं तो हम आपको 2 घंटों में अपने घर शान शौकत से भिजवा देंगे। लेकिन परवेज इलाही साहब ने एक ही रट लगा रखी है कि जो मेरे कायद इमरान खान साहब के साथ हूं मैं, जो मेरा मुआहदा उनके साथ हो चुका है, वही मैं आज भी उसी पे कायम हूँ। मुझे कुछ आराम की जरूरत नहीं है। जो कब्र में रात है वो बाहर नहीं है। अगर मुझे ना यहाँ डॉक्टर दिया जा रहा है, ना बेड दिया जा रहा है, ना पंखा दिया जा रहा है, ना मुझे मेरी जरूरतें पूरी की जा रही है, मेडिसिन तक मुझे मुहैया नहीं की जा रही। उसके बावजूद अगर परवेज इलाही साहब डटे हुए हैं तो ये उनका विजन है, उनका पुराना कैरियर है, और वो समझते हैं कि इमरान खान के साथ ही मैं हूं और इंशाल्लाह मैं उसके साथ ही रहूंगा। मौलाना फजल जी बिल्कुल बिल्कुल इत्तेहादी नहीं जी, हम एक जमात के हैं और हम पीटीआई के हैं। हम जब से हमने पीटीआई ज्वाइन की है और हम पीटीआई का साथ बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। हालांकि इमरान खान साहब ने कहा कि भाई जो नए लोग आए हैं वो हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के बैठे हैं, जो हमारे अपने थे वो हमें छोड़ के चले गए। उन्होंने तो सलूट पेश किया परवेज इलाही साहब को और कहा कि इस एज में आपने हमारा साथ दिया, मैं शुक्रिया अदा करता हूं आपका। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद सवालात का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक। मैं बरकी साहब आपसे जानना चाहूंगा कि पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब ने बाजोड़ के अफसोसनाक खुदकुश हमले के बाद 26 इंटेलिजेंस एजेंसियों को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया, लेकिन उन्होंने केपीके की हुकूमत जो है अबूरी और गवर्नर साहब जो कि उन्हीं के नामजद करदा हैं और वज़रा जो उन्हीं के नॉमिनेटेड हैं, उन पर कोई लफ्ज़ नहीं, कोई लफ्ज भी जाहिर नहीं किया उनके ऊपर। ये भी नहीं कहा कि भाई इनकी भी कोई जिम्मेदारी बनती थी। तो आप ये फरमाइए कि ये इस रवैये को आप क्या नाम देंगे कि उन्होंने, जहाँ पे तकरीबन उन्हीं की हुकूमत है एक हिसाब से,
کیونکہ وہ جتنے اتحادی ہیں پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، کنڈی صاحب ہیں، اور پھر جو اے این پی کے ایمل ولی خان ہیں اور ان کے جو نامینیٹڈ وزراء تھے، ان کا تو کہنا ہے کہ جی وہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ گورنر حاجی غلام ولی کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے نہ اپنے وزراء پر کوئی قدغن لگائی، نہ اپنے ہی عزیز گورنر کے بارے میں کچھ کہا، انہوں نے ڈائریکٹ اٹھا کے انٹیلیجنس ایجنسی کو مورد الزام ٹھہرا دیا۔ یہ اس رویے کو آپ کیا کہیں گے؟ ہپوکریسی، ہپوکریٹ ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہی ہیز ریلائزڈ، بڑا شارپ آدمی ہے، ہی ہیز ریلائزڈ کہ جو جے یو آئی ہے وہ مکمل طور پہ وہاں سے صفایا ہو گیا اس کا کے پی کے سے۔ کے پی کے میں اب 3 فورسز ہیں، ایک پی ٹی آئی ہے، ایک تھوڑے لیول پہ اے این پی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ جماعت اسلامی ایک آدھی سیٹ کبھی لیتی ہوگی بیچ سے، اس کے علاوہ اس کا کوئی وہاں والی وارث نہیں ہے۔ جے یو آئی کی ہوتی تھی اسٹرینتھ، یہ بارڈر ایریاز ڈی آئی خان وزیرستان اس سائڈ سے، وہ اب مرج ہو گئے ہیں، اور وہاں کی آپ دیکھیں جو اس وقت صورت حال ہے وہ بڑی مطلب ہے وہاں بھی انریسٹ سا ہے کہ یہ پشتین موومنٹ وغیرہ انہوں نے کافی ڈینٹ ڈالا ہے جے یو آئی کی جو تھی پولیٹیکل پاکٹس جو تھی نا جی، تو وہاں سے یہ فارغ ہے۔ میرا تجزیہ یہ ہے کہ سندھ کراچی 100% مطلب ہے 99 نہیں 100% پیپلز پارٹی سویپ کرے گی۔ بلوچستان میں 1/3 کے قریب پیپلز پارٹی لے جائے گی، کافی لوگ آئے ہیں، یہ بی این پی والا چھوڑ گیا مگر ادروائز کافی وہاں سے آئے ہیں۔ ساؤتھ پنجاب میں پیپلز پارٹی کافی سٹرونگ ہے، ابھی نہیں بلکہ 18 میں بھی آپ دیکھیں کہ مظفر گڑھ لیا، یہاں سے پیپلز پارٹی نے سوائے مظفر گڑھ کی ایک سیٹ نہیں جیتی تھی، باقی ساری جیتی، سیال جیتا ہے، نوابزادہ جیتا ہے، ہینا کا بھائی جیتا ہے، لیا سے وہ سارے جیتے ہیں وہاں سے۔ تو یہ جو ہے سینٹر پنجاب میں مقابلہ ہوگا پی ٹی آئی کا اور پیپلز پارٹی کا۔ نون لیگ بالکل فارغ ہے یہاں سے، پیپل ہیٹ نون لیگ۔ آپ نے صحیح فرمایا یا محترمہ نے، ان کی ایک عادت اب بہت واضح ہو گئی ہے، وہ یہ ہے کہ ان کی 2 چیزیں ہیں، ایک تو یہ پہلے کرتے ہیں بوٹ پالیسی، جیلانی کے، ضیاء الحق کی، ہر ایک کی کرتے ہیں یہ اپنا، اس کے بعد انہی کو یہ ڈانگ مارتے ہیں۔ پہلے جیلانی کو مارا، اس کے بعد جب اعجاز الحق کو ذلیل کیا جو ان کے گاڈ فادر تھا ضیاء الحق، اس کے بعد ان کی جنجوئے سے نہیں بنی، اس کے بعد جنرل جنجوئے سے، پھر کاکڑ سے انہوں نے جھگڑا کیا، پھر فروق لغاری جس نے پیپلز پارٹی کے چھرا گھونپا تھا اس کے ساتھ ان سے فائدہ لے کے اس کو پھر انہوں نے گندا کیا، آپ کو پتہ ہی ہے کیا حشر کیا تھا۔ تو یہ ریلائبل نہیں ہے، ان کی فطرت میں ہی نا یہ چوری چکی ہے۔ اسرائیل سے یہ ٹیکسٹائل ملیں لے آئے ہیں، متل کے ساتھ ان کا کاروبار ہے، مودی ان کی آتا ہے وہ کرنے یہ، اور جس کے آپ دیکھیں آپ انگلینڈ میں رہتے ہیں، مجھے بتائیں جس کے بچے شباز کے نواز کے وہاں بزنس کر رہے ہوں، وہ آنکھ میں آنکھ ڈال کے پرائم منسٹر بات کر سکتا ہے انگلینڈ کے پرائم منسٹر سے؟ وہ کہے گا کیا باتیں کر رہے ہیں تم، مجھے کیا پروٹیسٹ کرنے آئے ہو، تمہارے بچے تو ادھر کاروبار کر رہے ہیں۔ سر یہ بندے پاکستان کے لیے یہ نہیں، یہ کوئی بھی انڈسٹریلسٹ ہو جو بڑا بزنس مین ہو وہ پاکستان کو سوٹ نہیں کرتا۔ تو انشاءاللہ عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے، بہت یہ جو ہے اب آپ دیکھیں اتنی سینسر، میں نے ضیاء الحق کے دنوں میں جیل کاٹ دیا، ٹھیک ہے جی، ضیاء الحق کے دنوں میں گھروں میں نہیں حملے ہوتے تھے، عورتوں کو ننگا نہیں کرتے تھے جو آج ہو رہا ہے۔ ابھی یہ قانون سازی آپ نے دیکھی ہے؟ یہ قانون سازی انہی کے گلے پڑے گی، انہی کے گلے پڑے گی قانون سازی۔ یہ ان کے مسئلے، یہ جو ابھی انہوں نے بغیرتی کا ثبوت دیا ہوا ہے، پاکستان میں یہ اسلامی جمہوریت پاکستان ہمارا ملک کا نام ہے، اور اس کے اندر وحشت کس طریقے سے پھیلائی جا رہی ہے اور کیوں پھیلائی جا رہی ہے، کیا ریزن ہے اس کا؟
دیکھیے آپ اس میں آپ پیپلز جانتے ہیں پارٹی کی ماشاء ٹھیک ہے نا، آپ لگنے لگے پیپلز آپ کو پیپلز زیادہ پارٹی خبریں بھی ہوں تو گی. پارلیمنٹ میں یہ موجود مولانا ہے. فضل الرحمان جس کی بات آپ کر رہے ہیں، مبین صاحب مجھے 1 منٹ دیجئے گا، میں ایک صرف بات کرنا چاہتی ہوں. سوری ٹو سے میں ٹریپ کر رہی ہوں بات کو، اگر مجھے اجازت دیتے ہیں تو میں ایک صرف مولانا فضل الرحمان کے اوپر بات ضرور کرنا چاہتی ہوں. جلدی کیجئے، 30 سیکنڈ ہے ہمارے پاس. ابھی تک گم گو کی صورتحال میں چل رہا ہے. حکمران میں سے کوئی کہتا ہے الیکشن ہوں گے، کوئی کہتا ہے نہیں ہوں گے. پیپلز پارٹی کہتے ہیں الیکشن ہونے چاہیے، مولانا فضل الرحمان کہتا ہے الیکشن ہو ہی نہ. جبکہ شہباز شریف اور مریم نواز کی رٹ یہ ہے کہ پاکستان میں الیکشن تب ہو جب نواز شریف پاکستان میں ہو. تو میں مریم نواز صاحبہ اور ان کو بتا دینا چاہتی ہوں کہ نو من تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی، کیونکہ پاکستان میں آئین اور قانون میں کسی طرف بھی جاگ اٹھتا ہے. اور جب بھی آپ یہ وار کریں گے قانون جاگے گا، سپریم کورٹ جاگے گا، اور جن لوگوں نے پاکستان پہ ظلم کیا ہے وہ بھاگ کے گئے ہوئے ہیں، وہ پاکستان میں آنے کا موقع نہیں دیں گے. الیکشن جب ہوگا تو الیکشن پی ٹی آئی جیتے گی، کتاب بھی بھاگے گی، شیر بھی بھاگے گا، اور ترازو بھی ٹوٹے گا. بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. تھینک یو. خواتین حضرات، یہ تھا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، تب تک اللہ حافظ.